العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اس مجمع میں مجھے کوئی لمبا بیان تو نہیں کرنا ہے بس 10-15 منٹ مجھے دی گئی ہے یہ آخری نصیحت ہے ہمارے ان طلباء کے لیے میرے ان بچوں کے لیے جو اس سال بخاری کو ختم کر رہے ہیں اور یہ خصوصاً ہے عموماً سارے ہی طلباء کے لیے ہیں میرے مخاطب طلباء ہے آپ لوگ تو مجھ سے بڑے ہیں میں تو آپ کے سامنے کھڑا ہوا جیسے ایک طالب علم استاد کے سامنے سبق سنتا ہے پھر مغرب کے بعد بیٹھ کر دوسرے طلباء کے سامنے اسی سبق کو ریپیٹ کرتا ہے تو وہ کبھی اپنے آپ کو شیخ الحدیث اور محدث نہیں سمجھتا ہے بس اسی نیت سے میں کھڑا ہوا ہوں کہ 2-4 باتیں جو اپنے بزرگوں کی میرے پاس ہے اس کو آپ کے ساتھ شیئر کروں مجھے یاد ہے حکیم الامت حضرت مولانا شفیع صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے بعد حضرت مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند میں گئے اور وہاں حضرت نے بیان فرمایا اس کے بعد علی گڑھ یونیورسٹی میں تشریف لے گئے وہاں پر علی گڑھ یونیورسٹی میں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ اور طلباء کے سامنے خطاب کر کے جو بات بیان کی ہے وہ سونے کے پانی سے لکھنے جیسی ہے ابو الکلام آزاد فرما رہے ہیں طلبہ تم بھی ہو طلبہ دارالعلوم دیوبند کے بھی ہے طلبہ تم بھی ہو طلبہ دارالعلوم دیوبند کے بھی ہے تم لوگ دنیا کا نالج اور علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہو بینچز پر بیٹھ کر اپنی دنیا کی روٹی اور بوٹی کا مسئلہ حاصل کرنے کے لیے علم حاصل کر رہے ہو اور وہ طلبہ جو چٹائی پر بیٹھ کر کئی گھنٹے بیٹھ کر قال اللہ قال الرسول حاصل کر کے تعلیم دین کی حاصل کر کے اپنی قبر اور آخرت کا مسئلہ حاصل کر رہے ہیں یہ بہت ہی بڑی نعمت ہے میں تو سلام کرتا ہوں ان اساتذہ کرام کو خصوصاً ہمارے اس دارالعلوم جے کے این کے اور دوسرے بھی مدارس کے سلام کرتا ہوں مکاتب کے اساتذہ کو حفظ کلاس کے اساتذہ کو ہماری اس مدرسے کے اساتذہ کو سلام کرتا ہوں کہ بچوں کے ماں باپ تو صبح شام دنیا کی کمائی میں لگے ہوئے ہیں دنیا حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں صرف بیٹے کے لیے مدرسے میں فیس بھر دی اور بچوں کو مدرسے میں داخل کر دیا یہ اساتذہ محنت کرتے ہیں صبح اور شام اور ہمارے بچوں کے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں اسی لیے حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمہ اللہ وہ تو حکیم الامت ہی تھے ایک مرتبہ جب انہوں نے بیان القرآن کو ختم کیا بیان القرآن تفسیر حضرت نے لکھی مکمل کر لیا تو 2-3 بڑے بڑے علماء نے حضرت سے کہا معلوم ہوتا ہے آپ نے بہت زیادہ کتابوں کا مطالعہ اور اسٹڈی کرنے کے بعد اتنی بڑی تفسیر لکھی ہے بقول شاہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ کے اگر اردو میں کوئی ترجمہ نازل ہوتا تو حکیم الامت کے ترجمہ کے مطابق نازل ہوتا اتنی زبردست تفسیر بیان القرآن لکھی حضرت نے کیا جواب دیا میں نے بہت ساری کتب کا مطالعہ نہیں کیا بلکہ بہت سارے کتب کا مطالعہ کیا ہے اب سمجھے نہ سمجھے ایک چھوٹے کاپ سے ہیں کتب یہ کتاب کی جمع ہے ہم کتاب جو پڑھتے ہیں اس کی پلورل جو ہے کتب ہے اور ایک بڑے کاپ سے ہیں کتب کہا میں نے بہت ساری کتابوں کا مطالعہ نہیں کیا میں نے کتب سب سے بڑے کتب کون حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کا مطالعہ کیا ہے حضرت مولانا قاسم نانوتوی کا مطالعہ کیا ہے حضرت مولانا یعقوب صاحب نانوتوی کا مطالعہ کیا ہے حضرت شیخ الہند کا مطالعہ کیا ہے اور ام القتب حاجی امداد اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا میں نے مطالعہ کیا ہے علم کی نسبت میری طرف نہ کرو قلم میری ہے علم میرے بزرگوں کا ہے
इलम मेरे बुजुर्गों का है, उनकी तवज्जो उनकी खिदमत में बैठा। कई साल तक अल्लाह पाक ने मेरे सीने को खोल दिया कि मैं लिखता ही चला गया। हकीमुल उम्मत हजरत मौलाना शबरी साहब थानवी रहिमहुमुल्लाह फरमाते हैं अपनी किताब अल इफाजातुल यौमिया में कि मैंने इतना ज्यादा उलूम लिख डाला है, इतने ज्यादा उलूम और इतनी बातें लिख डाली है कि आइंदा 100 साल तक इस्लाम पर अगर कोई सवाल करेगा, कोई क्वेश्चन करेगा, तो मेरे मेरे उस्तादों मेरे उलमा को, मेरे मुसलमानों को मेरी किताबों से उनके सवाल का जवाब मिल जाएगा। हकीम उम्मत ने लिखा है, ये हजरत की बातें हैं। हकीम उम्मत फरमाते हैं इल्म दीन माल और दौलत से हासिल नहीं होता है, इल्म दीन इज्जत और शोहरत से हासिल नहीं होता है, इल्म दीन के लिए मुसीबत बर्दाश्त करनी पड़ेगी, तकालीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। और इल्म दीन के लिए हजरत फरमाते हैं अपने उस्तादों और अपने उस्तादों के सामने अपने आप को झुकाना पड़ेगा, आजिज़ी इख्तियार करनी पड़ेगी, तवाज़ु इख्तियार करना पड़ेगा, अपना वक्त देना पड़ेगा और उनके सामने अदब के साथ जानू बैठना पड़ेगा, तब जाकर ये इल्म सीना बसीना आपके सीने में मुंतकिल होगा। वरना नहीं। शेख यूनुस साहब जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह एक मर्तबा हजरत नजीब बात फरमाया एक बच्चा था जिसको लोग कालू कहा करते थे, एक बच्चा था जिसको लोग कालू कहा करते थे, उनकी माँ बड़ी परेशान थी कि मेरे बच्चे को कालू कहते हैं, कालू के मनक काला जैसा कलोटा, कालू कहते हैं, अल्लाह मेरे बच्चे को कोई इल्म दे दे, कोई बड़े बड़े अल्लामा की खिदमत दे दे ताकि ये इसका चेहरा नूरानी बन जाए, ये बड़ा आलिम बन जाए। माई की दुआ थी मेरे माँ बाप मैं तो कहता हूँ तलबा के माँ बाप को कि सुबह और शाम जब बच्चा मदरसे जाए उसका सर पर हाथ रखो और दुआ करो अल्लाह मेरे बेटे को इल्म नाफे नसीब फरमा। हाँ ये माँ है जिसकी दुआ के लिए आसमान में कोई दरवाजा नहीं, सीधा अर्श के साथ जाकर टकराती है दुआ। कभी माँ बाप ने अपने तालिब इल्म को अपने बच्चे के लिए दुआ की है? शेख साहब फरमाते हैं कि माँ दुआ करती रही। ये बुखारी खत्म करेंगे आप पढ़ेंगे, लिखने वाले इमाम बुखारी है, और इमाम बुखारी की वालिदा की यही दुआ थी कि अल्लाह मेरा बच्चा नाबीना है उसको बिनाई दे दे ताकि ये भी कुछ दुनिया में दीन का इल्म हासिल कर ले। वाकई बड़े वाकयात बेशुमार है इमाम बुखारी के बारे में। ये माई की दुआ थी जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उस माई ने ख्वाब में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जियारत की और फरमाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस इमाम बुखारी की वालिदा से कि तेरे बच्चे के लिए तू दुआ कर रही थी, जब सुबह उठेगा तेरे बच्चे को अल्लाह पाक आंखें वापस कर देगा। ये उठी अपने बच्चे को उठाया तो देखा तो आंखें तो नॉर्मल हो गई। ये इमाम बुखारी का मालूम होता है माँ बाप की दुआएं बड़ी काम करती है अपनी औलाद के लिए। असातिज़ा की तो दुआ है ही। हजरत मौलाना शाह अब्दुल रहमान साहब जब सहारनपुर दारुल में पढ़ने के लिए तशरीफ ले गए, सारे अपने मकतब के और हिफ्ज क्लास के असातिज़ा को मिलकर तशरीफ ले गए, एक उस्ताद की मुलाकात नहीं की, कुछ मजबूरी थी मुलाकात नहीं हो सकी। फरमाते हैं खुद अपना वाकिया, मैं जब दारुल उलूम में पहुंचा मैं कोशिश कर रहा था किताब को समझने की, किताब मेरे जहन में नहीं आ रही है, समझ में नहीं आ रहा है। फिर रात में और शाम में मुझे दिमाग में आया कि गालिबन मेरे एक उस्ताद की मुलाकात रह गई है, पहले मैं हजरत को खत लिखता हूं। जब खत लिखा, जब उनको खत मिला, जब हजरत ने खत का जवाब दिया तो खत में यह बात लिखी थी कि मुझे ऐसा लगा कि तू मुझे छोटा समझकर छोड़ के चला गया, मुलाकात मुझसे नहीं की है। ये उस्ताद के दिल में था, उस्ताद के दिल में था, लेकिन तालिब इल्म ने वजाहत कर दी कि फुला एक्सक्यूज की वजह से मैं आपके पास ना आ सका, मुलाकात ना हो सकी। उस्ताद ने खत लिखा कि कोई हर्ज नहीं है, मुझे पता चल गया कि आप मजबूर थे, माजूर थे, अल्लाह तुम्हें इल्म नाफे अता फरमाए। अल्लाह पाक ने शाह अब्दुल रहमान साहब को ऐसा इल्म अता फरमाया कि उस जमाने के इमाम तिर्मिजी के पढ़ाने के लिए बहुत बड़े उस्ताद थे कि लोग दूर दूर से तिर्मिजी पढ़ने के लिए उनके पास तशरीफ ले जाते थे। उस्तादों की दुआएं। शेख यूनुस साहब फरमाते हैं कि लोग कालू कहा करते थे उस बच्चे को, माई की दुआ थी। एक वक्त वो आया अल्लाह पाक ने वो इल्म अता फरमाया, ये बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए, एक वक्त वो आया कि हजरत की खिदमत में शाह अताउल्लाह बुखारी बैठा हुआ है,
حضرت کی خدمت میں حضرت مولانا علی میاں ندوی بیٹھا ہوا ہے، حضرت کی خدمت میں مولانا منصور نعمانی بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت کی خدمت میں مولانا الیاس صاحب کانڈیل بھی بیٹھے ہیں. یہ کون تھا؟ شاہ عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ، جن کو لوگ کالو کہا کرتے تھے. بڑے بڑے مائیں کی دعا کی وجہ سے وہ طالب علم اتنا آگے بڑھا کہ بڑے بڑے اللہ والے حضرت کی خدمت میں بیٹھا کرتے تھے. علم حاصل کرنے کے لیے ایک تو محنت، ایک والدین کی دعا، اور ایک استادوں کی خدمت، استادوں کے سامنے ادب، یہ بہت ہی ضروری ہے. اور آخری چیز ہے کہ فراغت. یہ فراغت نہیں ہے، اس لیے سند دی جاتی ہے طالب علم کو، اب تیرے اندر اتنی استعداد پیدا ہو گئی، اب تو خود مطالعہ کر کے آگے کسی کو علم پھیلانا چاہے، پڑھانا چاہے، پڑھا سکتا ہے. ورنہ کبھی بھی انسان مرتے دم تک فارغ نہیں ہو سکتا ہے، مرتے دم تک فارغ نہیں ہو سکتا ہے. اگر آپ بھی آج سے یہ نیت کر لو، ہمارے مفتی شیخ الاسلام صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اللہ ان کے علم و عمل میں بے انتہا برکت نصیب فرمائے، اللہ ان کے ہر کام کو قبول فرمائے، اللہ ان کے علم کی ساری جتنی بھی شاخیں اللہ سب کو قبول فرمائے. حضرت مفتی صاحب کا درس حدیث ہوتا ہے، درس تفسیر ہوتی ہے، اس میں اس نیت سے بیٹھو کہ ہم طالب علم ہیں، خدا پاک کی قسم آپ بیٹھو گے جس درس حدیث میں، جس درس تفسیر میں، اس نیت سے کہ طالب علم ہوں. کسی اس پہلے زمانے میں کہاں دار العلوم تھا، اسی طرح جاتے تھے، کہیں حدیث پڑھ لی، کہیں تفسیر پڑھ لی، تو اسی طرح ہفتے میں ایک بار چلا گیا، دو بار چلا گیا، کبھی سال میں کتنی بار، اس طرح کر کے علم حاصل کیا. آپ طالب علم کی نیت سے حضرت کی خدمت میں اور جہاں کہیں درس ہو وہاں بیٹھو گے تو مرتے دم تک آپ علم کو حاصل کرتے رہو گے. ہم نے تو اپنے اساتذہ سے سنا ہے، اس نیت سے تم حاصل کرتے رہو گے، تمہاری موت آئے گی اس حال میں کہ تم کو شہید کا درجہ دیا جائے گا. یہ علم ہے، علم علم ہے. اور آخری بات جو میں طلبہ کو کہوں گا، اپنے طلبہ فارغین کو، کہ آئندہ جب کبھی بھی اس مدرسے سے نکل کر جائیں تو دو چیز، ایک تو تقویٰ والی زندگی گزارے. اب تو ان طلبہ پر سارے عوام کی نظر ہے، سارے عوام کی، کس مدرسے کا فارغ ہے، نماز نہیں، فلاں چیز نہیں، اس کے بال دیکھو، اس کا یہ دیکھو، اس کا یہ دیکھو، اس کا یہ دیکھو، ساری قوم کی نظر ہوتی ہے. امام محمد بن حسن شیبانی رحمہ اللہ اتنا بڑا امام ہے، سبحان اللہ، اتنا بڑا امام، جب رات کو پوری رات مطالعہ کرتے تھے، مطالعہ، والدہ کہتی تھی سو جا بیٹے، سو جا، فرمایا نہیں، قوم نے مجھ پر اعتماد کیا ہے کہ ہم تو سو جائیں گے، امام محمد رات میں مطالعہ کرے گا اور ہمیں صبح مسائل بتائے گا، اگر میں بھی سو جاؤں گا تو عوام کا کیا ہوگا. ہمیں طلبہ کو چاہیے، ہم طلبہ کو چاہیے کہ اپنی زندگی مطالعہ اور زیادہ سے زیادہ تقویٰ والی زندگی گزارے. جو تقویٰ والی زندگی ہمیں ملتی ہے امام بخاری رحمہ اللہ کی زندگی سے. اس لیے مفتی شفیع صاحب فرماتے ہیں ہمارے آج کل کے طلبہ، آج کل کے اساتذہ اور آج کل کے علماء کو حضرت خطاب کر کے فرماتے ہیں کہ میری زندگی تو اب میرا آخری وقت ہے، میں دنیا سے جا رہا ہوں. اے علماء، اب تم پر چیلنج ہے اور چیلنج پر چیلنج ہوتا رہے گا. کیسا چیلنج ہوگا؟ حضرت فرماتے ہیں اب تو کسی کی آنکھ نہیں تو اس کے لیے پلاسٹک کی آنکھ رکھ دی جاتی ہے، اگر کسی کے کان نہیں تو کان بھی رکھ دیا جاتا ہے، پیر نہیں تو پیر بھی رکھ دیا جاتا ہے. اب ایک وقت ایسا آئے گا کہ ایک آدمی نامرد ہے، اس کے لیے ایسا عضو رکھا جائے گا جو دوسرے آدمی کا ہوگا. اس وقت اگر یہ اپنی بیوی کے ساتھ جمع کرے گا تو یہ بچہ، طاقت تو اس کی ہے، اس کے ساتھ جو عضو لگایا ہے یہ عضو اس کا نہیں، وہ کسی اور کا ہے. اب تمہیں بتانا ہوگا ان لوگوں کو کہ یہ بچہ جو پیدا ہوگا یہ حلال ہوگا یا حرام ہوگا، یہ سوال آئے گا علماء کے سامنے، ایسے بے شمار. اس لیے ہم طلبہ کو چاہیے کہ ہم دل لگا کر خوب سٹڈی کریں، ایسا نہیں کہ فارغ ہو گئے بس کتاب ایک طرف رکھ دی. نہیں، بہت ضروری ہے محنت کرنا، اس سے اللہ علم میں خوب ترقی عطا فرمائیں گے اور اللہ تعالی ہمارے سینے کو کھول دے گا اور اللہ ہم سے دین کا خوب کام لے گا. اس لیے اپنے طلبہ سے آخری نصیحت میری کہ جب کبھی یہاں سے نکلے اب یہ نیت کر کے یہ دعا کرے، بلکہ اپنے لیے بھی دعا کرے، اپنے اساتذہ کے لیے بھی دعا کرے. اساتذہ کی دعا سے اللہ ہمارے علم میں، ہمارے عمل
میں اللہ برکت عطا فرماتے ہیں. میں پڑھ رہا تھا کتاب کتاب السماع والمتکلم فی آداب العلم والعلماء میں امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں 30 سال تک میری کوئی ایسی نماز نہیں گزری کہ نماز کے بعد میں نے اپنے استاد محترم امام شافعی کے لیے مغفرت کی دعا نہ کی ہو. وہ کیسے طلبا تھے, وہ کیسے طلبا تھے, what kind of a student ماشاءاللہ they were making دعا for the استاد. فرمایا اس کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے وہ علم عطا فرمایا کہ علامہ شامی ابن عابدین جیسا اپنی کتاب میں لکھتا ہے شامی میں کہ امام احمد بن حنبل وہ فقیہ ہے جنہوں نے خواب میں 100 مرتبہ اللہ کی زیارت کی ہے. یہ استادوں کی دعائیں ہوتی ہے. اللہ پاک مجھے اور آپ, میں زیادہ وقت نہیں لیتا, عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے ان طلبہ جو یہاں سے گزر کر ابھی نکل کر جائیں گے, اللہ تبارک و تعالی ان کے سینوں میں علم نافع نصیب فرمائے, ان کی زندگیوں میں برکتیں نصیب فرمائے, اللہ ان سے خوب دین کا کام لے. اور ہمارے اس مدرسے کے اساتذہ جنہوں نے ان پر محنت کی ہے, اللہ ان اساتذہ کرام کی خدمتوں کو بھی قبول فرمائے, ان کے علم عمل میں اللہ بے انتہا برکت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من